أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ رمضان کریم میں آپ اپنی فوٹو کس طرح فریم میں لگا سکتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے اس ایپ میں کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد پھر آپ نے یہاں سٹارٹ پہ کلک کرنا ہے اسٹارٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے اور یہ فوٹو جو ہے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے چلو میں یہ سلیکٹ کرتا ہوں یہ میں سلیکٹ کر گیا تو اس کے بعد ہم یہاں یہ ایک پہ لکھا ہوا ہے گیلری کلک کرنا ہے پھر اس پہ پھر ہم یہ لکھانا چاہتا ہوں تو پھر آپ یہ دیکھ لیں فرینڈ یہ بہت اچھی ہے اب یہ دیکھ لیں فرینڈ کتنی اچھی ہے تو فرینڈ اس طرح آپ اور بھی کوئی ٹرائی کر سکتے ہیں میں یہ ٹرائی کرتا ہوں تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں.